अपने पसंदीदा शायर की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए एना मुशायरा आज ही सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। शुक्रिया। लिए ये है कि हमारे दरमियान इस अजीम शान और से समंदरी में हम जिस अजीमुल मर्तबा शख्सियत का जिक्र करने के लिए जिनकी बारगाह से फ्यूज़ो बरकात हासिल करने की गरज से इस उर्स में हाजिर हुए हैं, उस अजीमुल मर्तबत हस्ती के बिरादर असगर यानी छोटे भाई हमारे कबला हाशिम बाबा मद्दा जिल्लहुल आली के चचा जावेद अहमद साहब कबला यहाँ तशरीफ रखते हैं। हम उनका भी इस्तकबाल करते हैं चूंकि ये आप ही का घराना है और आपसे हम दरख्वास्त करते हैं तमाम उलमाए किराम के लिए और जुमला मुरीदीनों मोतकीदीनों मुतवसिलीन के लिए आप खुसूसियत के साथ दुआ करें अपने बिरादर असगर अकबर हजरत पीर गुलाम मोहिद्दीन शाह समंदरी रहमतुल्लाह अलैह के वसीले से रब की बारगाह में दुआ करें तमाम उलमा के लिए, आवाम के लिए, तमाम सामईनों सामियात के लिए कि सब पर फैज़ समंदरी झमाझम बरसता रहे। حبيب الكريم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ابتداء باری تعالی کے نام سے حمد باری تعالی کے نام سے شروع کرتے ہیں اور اس کے بعد نعت و مناقب کا سلسلہ شروع کریں گے انشاءاللہ. चेक हेलो ठीक है हो गया स्पीकर के नजदीक आएंगे तो उधर हो जाएगा हेलो हेलो صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا
الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. صوفیا فرماتے ہیں جو دم غافل وہ دم کافر، جو دم غافل وہ دم کافر. صوفیا فرماتے ہیں تو اسی لیے حمد باری تعالی کہ کرو دل سے ہر سانس پر اللہ اللہ، کرو دل سے ہر سانس پر اللہ اللہ، کرو دل سے ہر سانس پر اللہ اللہ، کرو دل سے ہر سانس پر اللہ، اللہ اللہ کرے تاکہ قلب و جگر، اللہ اللہ کرے تاکہ قلب و جگر، اللہ اللہ کرے تاکہ قلب و جگر، اللہ اللہ کرو دل سے ہر سانس پر اللہ اللہ. اسے موت بھی زندگی بن کے آئی، اسے موت بھی زندگی بن کے آئی، اسے موت بھی زندگی بن کے آئی، جو کرے تارا عمر اللہ اللہ، جو کرتا رہا عمر بھر اللہ اللہ، کرو دل سے ہر سانس پر اللہ اللہ، کرے اللہ نہ جو وہ پر اللہ اللہ. اور اللہ والوں کے گھر کیا ہوتا ہے؟ ہے اللہ والوں کے گھر اللہ اللہ، ہے اللہ والوں کے گھر اللہ اللہ، ہے اللہ والوں کے گھر اللہ پر اللہ اللہ. روشن ضمیر پیر و مرشد ہمارے، ہے روشن ضمیر پیر و مرشد ہمارے، روشن ضمیر پیر و مرشد ہمارے، وہ رکھتے ہیں
اللہ اللہ کرو دل سے ہر سانس پر اللہ پر اللہ اللہ تجھے نور دنیا نہ بہکا سکے گی تجھے نور دنیا نہ بہکا سکے گی تجھے نور دنیا نہ بہکا سکے گی تو کرتا رہے گا اگر اللہ اس ناتے بات کا پس منظر سماعت فرمائیں. پہلے ایک عاشق رسول گنبد خضرا کے سامنے بیٹھا تھا. اس نے ایک منظر دیکھا, اس منظر نے اس پہ دل پہ کیفیت ساری کر دی. پہلے وہ منظر سماعت فرمائیں. پرواز کرتے کرتے جو دیکھا تھا حبیب, سبحان اللہ, پرواز کرتے کرتے جو دیکھا درے حبیب, پرواز کرتے کرتے جو دیکھا درے حبیب تو چڑیوں نے پر سمیٹ لیے احترام سے. سبحان اللہ, چڑیوں نے پر سمیٹ لیے احترام سے. یہ منظر دیکھ کر عاشق کہہ اٹھا, یوں اگر ہوتا نصیبہ بھائی, یوں اگر ہوتا نصیبہ میرا خوش تر ہی ہوتا, یوں اگر ہوتا نصیبہ میرا خوش تر ہوتا, یوں اگر ہوتا نصیبہ میرا خوش تر ہوتا, یوں اگر ہوتا, یوں اگر ہوتا نصیبہ میرا خوشتر ہوتا, ارے کاش میں گنبدے آہے, کاش میں گنبدے خضرا کا کبوتر ہوتا, کاش میں گنبدے خضرا کا کبوتر ہوتا, کاش میں گنبدے خضرا کا کبوتر ہوتا, یوں اگر ہوتا, کاش میں گنبد خضرا کا کبوتر ہوتا. کبوتر ہوتا تو کیا کرتا, پرندے ہوتے بڑا کام, بالوں پر کرتے
پرندے ہوتے بڑا کام بالوں پر کرتے پرندے ہوتے بڑا کام بالوں پر کرتے پرندے ہوتے بڑا کام بالوں پر کرتے کبوتر ہوتا کاش میں گنبد خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا دست کافر میں جنوں نے دی گواہی ان کی دست کافر میں جنوں نے دی گواہی ان کے چھوٹا سا کنکر ہوتا میں انہی میں سے کوئی چھوٹا سا کنکر ہوتا کاش میں گنبد خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا مستقل میرے لیے عید کا منظر ہوتا مستقل میرے لیے عید کا منظر ہوتا مستقل میرے لیے عید کا منظر ہوتا روضہ پاک میں تو روضہ پاک دیوار کا پتھر ہوتا روضہ پاک دیوار کا پتھر ہوتا روضہ دیوار کا پتھر ہوتا کاش میں گنبد خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا کاش میں مثل سبا طیبہ کے اندر ہوتا کاش میں مثل سبا طیبہ کے اندر ہوتا کاش میں مثل سبا طیبہ کے اندر ہوتا گنبد خضرا کا مجھ کو تو گنبد خضرا کا بوسا تو میسر ہوتا گنبد خضرا کا بوسا تو میسر ہوتا گنبد خضرا کا بوسا تو میسر ہوتا کاش میں گنبد خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا یوں میرا دار و مدار عشق نبی پر ہوتا یوں میرا دار و مدار عشق نبی پر ہوتا یوں میرا دار و مدار عشق نبی پر ہوتا میں مدینے میں مدینے مدینے میں مدینے میں مدینہ میرے اندر ہوتا میں مدینے میں مدینے میں میں مدینے میں مدینے میں میں مدینے میں مدینہ میرے اندر ہوتا کاش میں گنبد خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا بنا دے مجھ کو کبوتر گفا میں رکھ دیتا بنا کے مجھ کو کبوتر گفا میں رکھ دیتا بنا کے مجھ کو کبوتر گفا میں رکھ دیتا نہیں تو مکڑی کا نہیں تو مکڑی کا چالا بنا دیا ہوتا نہیں تو مکڑی کا چالا بنا دیا
بنا دیا ہوتا کاش میں گنبد خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا پھر خواہش دیکھئے صحابہ گرنے نہ دیتے زمین پر مجھ کو صحابہ گرنے نہ دیتے زمین پر مجھ کو صحابہ گرنے نہ دیتے زمین پر مجھ کو وضو کے پانی کا مجھ کو وضو کے پانی کا قطرہ بنا دیا ہوتا وضو کے پانی کا قطرہ بنا دیا ہوتا وضو کے پانی کا قطرہ بنا دیا ہوتا کاش میں گنبدِ خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا تمہیں آخر جو قضا مجھ کو وہاں لے جاتی تمہیں آخر جو قضا مجھ کو وہاں لے جاتی تمہیں آخر جو قضا مجھ کو وہاں لے جاتی میرا مدفن بھی اسی میرا مدفن بھی اسی شہر کے اندر ہوتا میرا مدفن بھی اسی شہر کے اندر ہوتا میرا مدفن بھی اسی شہر کے اندر ہوتا کاش میں گنبدِ خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا حالات حاضرہ کے تحت حق ادا امتی ہونے کا یہ امتی کرتی حق ادا امتی ہونے کا یہ امت کرتی حق ادا امتی ہونے کا یہ امت کرتی آج دنیا کا کوئی آج دنیا کا کوئی اور ہی منظر ہوتا آج دنیا کا کوئی اور ہی منظر ہوتا کاش میں گنبدِ خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا آج 57 ممالک اسلامی موجود ہیں اور حال ہمارا کیا ہم جو سہمے ہوئے ہم جو سہمے ہوئے رہتے ہیں شکاروں کی طرح ہم جو سہمے ہوئے رہتے ہیں شکاروں کی طرح ہم جو سہمے ہوئے رہتے ہیں شکاروں کی طرح ہم میں ہر شخص ہم میں ہر شخص ابابیل کا لشکر ہوتا ہم میں ہر شخص ابابیل کا لشکر ہوتا کاش میں گنبدِ خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا پھر کہتا ہے سرمد و رازیوں منصور غزالی کی طرح سرمد و رازیو منصور غزالی کی طرح سرمد و رازیو منصور غزالی کی طرح میں سمجھ لیتا جو میں سمجھ لیتا جو ان کو تو قلندر ہوتا میں سمجھ لیتا جو ان کو تو قلندر ہوتا میں سمجھ لیتا جو ان کو تو قلندر ہوتا کاش میں گنبدِ خضرا کا کبوتر ہوتا یوں اگر ہوتا سبحان اللہ سبحان اللہ کہ آنی میں منستو منم غلام علی علی امام منستو
منم غلام علی ہزار جان گرامی فدا بنام علی حیدری قلندر مستم بندے مرتضی علی ہستم کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی دیوار ہلتی ہے تو کبھی در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کر اب خیبر کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کر اب خیبر کانپ جاتا ہے خدا نے مرتبہ اعلی کیا ہے خدا نے مرتبہ اعلی کیا ہے علی کو گھر کا رکھوالا کیا ہے کوئی جو سنگ عصمت سے یہ پوچھے کہ بتوں کا کس نے منہ کالا کیا سبحان اللہ کوئی تو سنگ عصمت سے یہ پوچھے بتوں کا کس نے منہ کالا کیا من کن تو مولا من کن تو مولا یہی تو پانچ بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی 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 مول
پر کشا کہا اب ان سے پوچھئے گا جنہوں نے خدا کہا اب ان سے پوچھئے گا جنہوں نے خدا کہا اب ان سے پوچھئے گا جنہوں نے خدا کہا ارے بھائی ظالی کے بارے میں ہم سے نہ بحث کری بھائی ظالی کے بارے میں ہم سے نہ بحث کری ارے ہم نے تو جو رسول کے منہ سے سنا کہا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا کعبے میں ہستی بگاڑنے والا جنوں کو بحر عالم میں لتاڑنے والا جنوں کو بحر عالم میں لتاڑنے والا جنوں کو بحر عالم میں لتاڑنے والا علی کو دیکھا تو فرمایا مصطفیٰ نے یہی کے گھر میں تمہارا وجود آیا ہے نبی نے گود میں اپنی تمہیں کھلایا ہے نبی نے گود میں اپنی تمہیں کھلایا ہے نبی نے گود میں اپنی تمہیں کھلایا ہے کسے بہادر مطلق کسے دلیر کہا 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 رسول پاک نے جس کو خدا کا شیر کہا علی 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 مولا ہے بنی کنی
مردانی ہم تو مولا کہ قادری دولا چشتی دولا آئے ہیں مورے انگنا آئے مورے انگنا آئے مورے انگنا قادری دولا چشتی دولا آئے ہیں مورے انگنا آئے مورے انگنا آئے مورے انگنا اور ایک جھیلانی اج میری ایک جیلانی ایک اج میری ایک جیلانی ایک اج میری ہے مور دو دو کنگنا آئے مورے انگنا آئے مورے انگنا ایک جیلانی ایک اج میری ہے مور دو دو کنگنا آئے مورے انگنا آئے مورے غوث پہ قربان دل ہے آنکھ فدائے خواجہ غوث پہ قربان دل ہے ہاتھ میں ہے دونوں کا دامن ہاتھ میں ہے دو ہر ہاتھ میں ہے دونوں کا دامن پوچھو میری ترنگنا مورے انگنا